अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। कल रात की पार्टी में एक स्मार्ट भाई साहब ने पहले दाल चावल खाए, फिर बादाम का हलवा खाया और फिर से दाल चावल खाए। मैंने पूछा, भाई साहब ऐसा क्यों? भाई साहब बोले, मौसम खराब चल रहा है, अगर उल्टी हुई तो दाल चावल बाहर आएंगे, दस्त लगे तो भी दाल चावल, बादाम का हलवा बीच में एकदम फिट। पाकिस्तान दुनिया में एक वाहिद मुल्क है जहां शाम को मगरिब के बाद परफ्यूम लगाओ तो जिन्न चमड़ जाता है। लॉकडाउन के बाद घर बैठकर मैंने रिसर्च की है कि 3 रुपए वाली माचिस में 50 तीलियां होती हैं, 1 किलो चावलों में 3085 दाने होते हैं। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है गाने में 44 बार धड़कन का लफ्ज आया है। टक के एक बिस्किट में 12 सुराख होते हैं। औरतों और कंघी में 20 मोटी और 34 बारीक डंडियां होती हैं। घर में इस्तेमाल होने वाले झाड़ू में 1530 तीले होते हैं। पंखा बंद करने के बाद 1 मिनट 44 सेकंड बाद रुकता है। मच्छर मारने वाली जलेबी जलाएं तो वो 3 घंटे 25 मिनट और 40 सेकंड में खत्म होती है। 1 किलो मटरों में से 80 दाने निकलते हैं। मेरे बेटे ने मुझसे पूछा, बाबा इतना तैयार हो गए, कहाँ जा रहे हैं? मैंने आगे से हंस के जवाब दिया, हैं छत पे। डॉक्टर, एहतियातन आपको 2 ऑप्शंस पर अमल करना पड़ेगा। ऑप्शन ए, बीवी के साथ करंटीना होना पड़ेगा। ऑप्शन बी, अभी ऑप्शन बी बताई नहीं थी, मरीज बोला बात काटते हुए। ऑप्शन बी, यस ओनली ऑप्शन बी, दैट्स ऑल। एक फैसलावादी पौधे लगा रहा था, मैंने उससे जाके पूछा, भाई ये पौधे नर्सरी से लिए हैं? कहता नहीं, प्रेप चो। कल दोपहर को चाचू से हॉटस्पॉट मांगा, लेकिन उन्होंने बेरहमी से जवाब दिया, तुम कौन हो? शाम को हम लोग दूध लेने मंजिल पंप गए। तीनों शादीशुदा चाचुओं और मेरा कुंवारे चाचू का दूध लिया और चाचू ने सारा दूध मुझे पकड़ा दिया और खुद मोबाइल इस्तेमाल करने लगे। अभी 10-12 कदम पैदल चले थे कि हमारी प्यारी और जान से अजीज सिंध पुलिस के जवान सर पर पहुंच गए और मुझे देखकर कहा, क्या कर रहे हो? मैं दूध के शॉपर दिखाते हुए बोला, दूध लेने आया था। उन्होंने मुझे छोड़ा और आगे चलते चाचू से भी पूछा। उन्होंने भी सेम जवाब दिया। अंकल कहते, दूध किधर है? चाचू ने मेरी तरफ इशारा किया तो मैं ये कहते हुए चल पड़ा, आप कौन हो भाई? अब चाचू की कमर पर टकोर करते हुए देखा है, पुलिस का डंडा 2 इंच मोटा होता है, जहां पड़ जाए वो जगह नीली चॉकलेटी हो जाती है। यार ये जब से लॉकडाउन हुआ ना, मैं बड़ा परेशान हो गया। जब लॉकडाउन खत्म होगा ना तो मैंने 10 छुट्टियां लेकर आराम से आराम करना। अब तो घर बैठे बैठे बिस्तर भी कहने लग गया, ओ भाई थोड़ा चल फिर ही लो, मैं भी आराम कर लूं। लॉकडाउन की वजह से शोहर 5 दिन से घर था और घर में रहते हुए भी वो अपनी बीवी से 6 फुट का फासला रख रहा था। इसकी बीवी ने इसे मशवरा दिया, कोई गेम खेलते हैं और एक दूसरे को गाना सुनाते हैं। शोहर ने कहा, चलो ठीक है। जैसे ही बीवी ने गाना गाया तो शोहर ने दौड़ लगा दी और घर से बाहर जाकर खड़ा हो गया। बीवी बड़ी हैरान हुई और पूछा, मैंने गाना गाया तो तुम बाहर जाकर क्यों खड़े हो गए हो? शोहर बोला, सिर्फ इसलिए कि पड़ोसी ये ना समझे कि मैं तुम्हें मार रहा हूँ। एक कैदी बीमार पड़ा तो इसकी मिजाज पुरसी के लिए जेलर आया। पूछा कि कैसे हो? कैदी ने तकलीफ से कराहते हुए कहा, जी पहले टांग में दर्द था, वो डॉक्टर ने काट कर फेंक दी, फिर बाजू में दर्द तेज हुआ, इसे भी काट डाला, अब कान में शदीद दर्द है, लाजमन इसे भी काट दिया जाएगा। अच्छा, तो तुम आहिस्ता आहिस्ता जेल से फरार होना चाहते हो? जेलर ने तशवीश जाहिर की। 2 बातों पर कभी यकीन न करना। नंबर 1, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। नंबर 2, अगली बार मैं खिलाऊंगा, इस बार तुम खिला दो। पहले पाकिस्तानी बाहर के मुल्क से वापस आते तो गांव वाले मिलने जाते थे, अब फोन करके पुलिस को बुला लेते हैं, हो रहा है ये बारों। एक दफा लॉकडाउन खत्म हो जाए, 4 से 5 दिन घर ही नहीं आऊंगा।
بیوی شوہر کے ساتھ مشکل سے مشکل راستے پر بھی چلنے کے لیے تیار رہتی ہے، بشرطے کہ وہ راستہ شاپنگ سینٹر کی طرف جاتا ہو۔ لوگ انجینئرنگ کر کے گھر بیٹھے رہتے ہیں، آپ لوگ 14 دن نہیں بیٹھ سکتے۔ باپ: نالائق، تم نے اپنی ماں سے اونچی آواز میں بات کیوں کی؟ بیٹا: مجھے پتا ہے ابو، آپ کو جلن ہو رہی ہے کیونکہ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ طلاق کے مقدمے میں ایک خوبصورت عورت نے جج کو بتایا، ہم دونوں شادی کے بعد 1 سال تک بے حد خوش و خرم زندگی بسر کر رہے تھے، مگر پھر بیبی کے آنے کے بعد ہماری ازدواجی زندگی تلخ سے تلخ تر ہوتی گئی۔ جج نے پوچھا، بیبی لڑکا ہے یا لڑکی؟ عورت نے جواب دیا، لڑکی، وہ بھی 18 سال کی نوجوان لڑکی، کچھ ہفتے پہلے ہمارے پڑوس کے ایک مکان میں آ کر رہنے لگی ہے۔ ایک بچے کے دادا کا انتقال ہو گیا۔ پڑوس کی 2 خواتین تعزیت کے لیے آئیں، ان میں سے ایک بولی 70 کے ہوں گے، دوسری بولی نہیں 60 کے ہوں گے۔ پاس ہی بیٹھا بچہ بولا، چلیں آنٹی، نہ آپ کے 70 نہ 60، مجھے 40 ہی دے دیں۔ بچہ: انکل، کیا آپ کو پتا ہے سانس لینے سے کیا ہوتا ہے؟ انکل: ہاں بیٹا، انسان زندہ رہتا ہے۔ بچہ: آپ کو کچھ نہیں پتا، سانس لینے سے پیٹ اوپر نیچے ہوتا ہے۔ یار، جب سے میری بیوی مجھے چھوڑ کر گئی ہے، میں ایک دن بھی چین کی نیند نہیں سو سکا، اس کی یاد ستاتی ہوگی۔ دوسرے نے جواب دیا، نہیں یار، یہ بات ہرگز نہیں، دراصل وہ اپنے ساتھ جہیز میں ملا ہوا بیڈ اور بستر بھی ساتھ ہی لے گئی۔ منا اپنے ابا سے، ابو آپ کو معلوم ہے کہ امی اندھیرے میں بھی دیکھ سکتی ہیں؟ ابو حیرانگی سے، تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ منا: آدھی رات کے وقت جب میں آپ لوگوں کے کمرے سے باہر گزرا تو امی کہہ رہی تھی کہ جان، آج آپ نے شیو نہیں کی۔ ویسے پاپا، آج آپ نے شیو نہیں کی؟ موسم کی تبدیلی کے ساتھ دونوں میاں بیوی بیمار پڑ گئے، سر درد، پیٹ میں درد، دماغ میں چکر وغیرہ۔ ڈاکٹر کی فیس زیادہ تھی، پیسے بچانے کی غرض سے انہوں نے سوچا کہ دونوں میں سے کوئی ایک ڈاکٹر کے پاس چلا جائے اور اس کی تجویز کردہ دوائیں استعمال کر کے دونوں صحت یاب ہو جائیں۔ انہوں نے ٹاس کیا کہ کسے جانا چاہیے۔ بیوی جیت گئی۔ اگلے دن بیوی ڈاکٹر سے میڈیسن لے کر آئی۔ شوہر نے پوچھا کہ ڈاکٹر نے کیا بتایا؟ بیوی مسکرائی، شوہر کے پاس بیٹھ گئی اور بولی، ڈاکٹر کی تشخیص کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے کہ ہم دونوں ہی امید سے ہیں۔ گاؤں کے ایک کنجوس ذمہ دار کا ملازم روزانہ رات کو اپنی محبوبہ سے ملنے جاتا تو لالٹین ساتھ لے کر جاتا۔ زمیندار کو بڑا گراں گزرتا کہ وہ اتنا مٹی کا تیل خرچ کر آتا ہے، اس کے خیال میں یہ ایک فضول خرچی تھی۔ ایک روز ملازم کو ڈانٹتے ہوئے بولا، ایک تو تم نئی نسل میں عقل نام کی چیز نہیں ہے، محبوبہ سے ملنے کے لیے لالٹین لے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ خام خواہ کی فضول خرچی ہے۔ میں جب تمہاری عمر کا تھا اور اپنی محبوبہ سے ملنے جاتا تھا تو بغیر لالٹین کے جاتا تھا۔ ملازم: بتانے کی ضرورت نہیں، مالکن کو دیکھ کر مجھے پہلے ہی اندازہ ہو گیا تھا۔ ایک صاحب نے دفتر سے فارغ ہو کر اپنی سیکرٹری کو ساتھ لیا اور ہوٹل میں کھانا کھانے چلے گئے۔ وہاں سے دونوں نے فلم کا پروگرام بنایا۔ اس کے بعد صاحب سیکرٹری کے ساتھ اس کے گھر بھی چلے گئے۔ رات گئے وہ سیکرٹری کے ہاں سے رخصت ہونے لگے تو انہوں نے اس سے پینسل مانگ کر اپنے کان پر پھنسا لی۔ گھر پہنچے تو بیوی نے تاخیر کی وجہ پوچھی تو صاحب نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ بیوی فاتحانہ انداز میں بولی، جھوٹ، بکواس، تمہیں تو شو مارنے کی عادت ہے، مجھے معلوم ہے کہ تم دیر تک آفس میں کام کر کے آ رہے ہو، پینسل ابھی تک تمہارے کان پر لگی ہوئی ہے۔ 2 دوست آرمی میں بھرتی ہوئے، دونوں کو ایک ایک گھوڑا ملا۔ دونوں کو پہچان نہیں ہوتی تھی کہ کون سا گھوڑا کس کا ہے۔ پھر ایک نے اپنے گھوڑے کی گردن کے بال کاٹے تو چند دنوں تک دونوں اپنے اپنے گھوڑے کو پہچان جاتے تھے، لیکن پھر بال اگ گئے تو دوسرے نے اپنے گھوڑے کی دم کے بال کاٹ دیے۔ پھر کچھ عرصے تک ٹھیک تھا، لیکن جب دم پر بھی بال اگ گئے تو دونوں نے فیصلہ کیا کہ اپنے اپنے گھوڑوں کا قد معلوم کریں، تو دونوں نے گھوڑوں کو ناپ لیا۔ اس طرح ان کا مسئلہ حل ہو گیا، کیونکہ سفید گھوڑا کالے گھوڑے سے 2 انچ اونچا تھا۔ اس کا کریڈٹ ہم اپنے ایک سبسکرائبر کو دیتے ہیں جن کا نام ہے محسن علی۔ یہ ان کی طرف سے لطیفہ آیا تھا جو کہ بہت ہی اچھا تھا، شکریہ بھائی۔ لڑکا: میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ لڑکی کے والد: تم مہینے میں کتنا کماتے ہو؟ لڑکا: جی 30,000 تقریباً۔
لڑکی کے والد: تم کو پتا ہے کہ میں اپنی بیٹی کو 25,000 مہینہ جیب خرچ دیتا ہوں؟ لڑکا: جی وہی ملا کر بتایا آپ کو۔